کراچی کی انسدادی دہشت گردی میں ایم کے ایم رہنماؤں کے خلاف 26 مقدمات کی سماعت جج کی رخصت کے باعث بغیر کسی کارروائی کے ملتوی ہو گئی۔ جانتے ہیں راجہ ثاقب سے۔ ثاقب، آئندہ سماعت کے لیے کون سی تاریخ دی گئی ہے؟ جی دیکھیں، یہ انتظار دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں اشتعال انگیز تقاریر میں سہولت کاری کا الزام ہے، جس کے تحت متحدہ قومی موومنٹ کے 26 جو رہنما ہیں ان کے خلاف کیسز درج ہیں، اور ان میں خواجہ اظہار الحسن جو کہ اپوزیشن لیڈر بھی ہیں سمجھنے میں، وہ بھی ان میں شامل ہیں، اور خواجہ اظہار الحسن ان کے کیسز کو پوری ضمانت پر ہیں۔ وہ یہاں پہنچے ہیں، لیکن چونکہ آج جج چھٹی پر ہیں، جج کی عدم موجودگی کے باعث کیس کی سماعت نہ ہو سکی، اور اب جو ہے کیس کی سماعت 15 اکتوبر تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ اس کیس میں ان رہنماؤں پر الزام یہ ہے کہ وہ انہوں نے اشتعال انگیز تقاریر اور ملک دشمن تقاریر میں سہولت کاری کا الزام ہے، سہولت کاری کی تھی، اور اس تقریر میں سہولت کاری کا الزام ہے۔ ٹیلی گراف ایکٹ کی مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج ہے، اور یہ مقدمہ گزشتہ 2 ماہ سے عدالت میں زیر سماعت ہے۔ تاہم آج جو ہے جج کی عدم موجودگی کے بعد سماعت نہ ہو سکی، اور اسی طرح خواجہ اظہار الحسن اپوزیشن لیڈر کی جو عبوری ضمانت ہے اس کا بھی 15 اکتوبر تک توسیع ہو گئی ہے۔ جی راجہ ثاقب، شکریہ آپ کا۔